یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز لاہور میں اسپرنگ فیسٹیول، طلباء و طالبات کا جوش و خروش دیدنی، طلباء نے شاعری اور موسیقی کے مقابلوں میں بھرپور حصہ لیا۔ فیسٹیول میں پروفیسر ڈاکٹر کامران اشرف، پروفیسر ڈاکٹر سرور خان اور دیگر نے شرکت کی۔ کیمرامین عبداللطیف کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔